मसीह में सबको सलाम। आज हम थोड़ी देर के लिए गौर करेंगे। इस मज़मून का टॉपिक है तू अपनी राह ले, गो योर वे। आज के लिए विर्द है दानिएल 12 बाब 3 से 13 आयत तक। मैं इनमें से चंद आयत पढ़ूंगा। 12 बाब 4 आयत और 8वीं 9वीं आयत। लेकिन तू आए दानिएल, इन बातों को बंद रख और किताब पर आखिरी ज़माना तक मोहर लगा दे। बतेरे इसकी तफ्तीश और तहकीक करेंगे और दानिश अफजू होगी। मैंने सुना पर समझ ना सका। तब मैंने कहा, आए मेरे खुदावंद, इनका क्या अंजाम होगा। उसने कहा, आए दानिएल, तू अपनी राह ले। दानिएल 9:27। वो एक हफ्ता के लिए बहुतों से अहद कायम करेगा। फसीलों पर उजाड़ने वाली मकरूहात रखी जाएंगी, यहाँ तक कि बर्बादी कमाल को पहुँच जाएगी। और वो बला जो मुकर्रर की गई है उजाड़ने वाले पर वाक़या होगी। आज हम कलीसिया के ज़िंदा उठाए जाने के बाद 7 साला बर्बादी का अक्स देख रहे हैं। It is pre-shadow of 7 years of great tribulation after rapture. मसीह की आमद बहुत करीब है। असल में हम अज़ाफ़ी वक्त में ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। Rapture is very close. We are living in bonus time. दानिएल ने जब इन सब बातों पर गौर किया तो परेशान हो गया और उसने कहा, आए मेरे खुदावंद, इनका क्या अंजाम होगा। खुदावंद ने कहा, आए दानिएल, तू अपनी राह ले। डोंट वरी, डू योर ओन बिजनेस। तू अपनी राह ले। इसी तरह हमें भी आजकल के हालात को देखकर परेशान नहीं होना, बल्कि अपना काम, अपनी रूटीन जारी रखनी है। यशायाह 48 बाब 5 आयत। इसलिए मैंने कदीम ही से ये बातें तुझे क्या सुनाई और उनके वाक़या होने से पेशतर तुझ पर ज़ाहिर कर दिया। बाइबल का 2/3 हिस्सा नबूवती है। बाइबल इज 2/3 ऑफ प्रोफेटिक वर्ड ऑफ गॉड। बाइबल कोड बताती है कि हरूफ के अंदर बिलखसूस पुराने अहदनामा के बाइबल के सफ़ों के ऊपर यसु का नाम लिखा हुआ है। सिग्नेचर ऑफ गॉड। From the knowledge of Bible code, a new discovery, we find in between letters the name of Jesus Yeshua on the pages of Bible. आज हम आयात के अंदर नबूवती कलाम देखेंगे। Instead of in between letters, today we will see in between verses, prophetic word. ज़बूर 91 6 और 7वीं आयत। वो तुझे मोहलिक वबा से छुड़ाएगा। तू ना रात की हैबत से डरेगा, ना दिन को उड़ने वाले तीर से, ना उस वबा से जो अंधेरे में चलती है, ना उस हलाकत से जो दोपहर को वीरान करती है। तेरे आसपास 1000 गिर जाएंगे और तेरे दाहिने हाथ की तरफ 10,000, लेकिन वो तेरे नज़दीक ना आएगी। ये वबा मुकाशवा के 1/4 लोगों की नहीं, वो तो बिलियन में बनते हैं। ये हज़ारों में है। ये 91 ज़बूर की नबूवत पूरी हो रही है, जिसको हम 100 साल से पंजाबी में 91 ज़बूर गा रहे हैं। गाते हैं फिर भी यकीन नहीं करते। अमाल की कलीसिया की तरह। अमाल 12 बाब 12 से 15 तक। वहाँ बहुत से आदमी जमा होकर दुआ कर रहे थे। कलीसिया की दुआओं के जवाब में पतरस कैद से रहा होकर फाटक की खिड़की खटखटाता रहा। लौंडी आवाज़ सुनने आई और पतरस की आवाज़ पहचान कर खुशी के मारे फाटक न खोला, बल्कि दौड़कर अंदर खबर की कि पतरस फाटक पर खड़ा है। उन्होंने उससे कहा, तू दीवानी है? हैं? दुआ भी कर रहे हैं और दुआ के जवाब का यकीन भी नहीं करते। हम गीत भी गाते थे और गाते हैं, नबूवत की तकमील का यकीन भी नहीं करते।
مزید نبوتی آیات سنیں کنسرننگ سیلف آئسولیشن. یسایہ 26 باب 20 آیت. آئے میرے لوگوں اپنے خلوت خانوں میں داخل ہو اور اپنے پیچھے دروازے بند کر لو اور اپنے آپ کو تھوڑی دیر تک چھپا رکھو جب تک غضب ٹل نہ جائے. نوحہ 3 باب 28 آیت. وہ تنہا بیٹھے اور خاموش رہے کیونکہ یہ خداوند ہی نے اس پر رکھا ہے. کنسرننگ ایمٹی اسٹریٹس. نوحہ 1 باب 1 اور 4 آیت. وہ بستی جو خلقت سے معمور تھی کیسی خالی پڑی ہے، اس کے سب پھاٹک سنسان ہیں. کنسرننگ کیپنگ ڈسٹینس. نوحہ 4 باب 15 آیت. وہ ان کو پکار کر کہتے ہیں دور رہو دور رہو، چھونا مت. کنسرننگ نیچر اسپیکس ڈیو ٹو ایمٹی اسٹریٹس. وائز 12 باب 4 آیت. گلی کے کواڑے بند ہو جائیں، انسان کی چڑیا کی آواز سے چونک اٹھے. کنسرننگ چرچز کلوزڈ. نوحہ 2 باب 6 آیت. خداوند نے مقدس عیدوں اور سبتوں کو صیون سے فراموش کرا دیا. Concerning still we have reached to word of God. دوسرا تیموتھیوس 2 باب 9 آیت. مگر خدا کا کلام قید نہیں. Now we see online word. پہلا تسالونیکیوں 4 باب 17 آیت. ہوا میں خدا ان کا استقبال کریں گے. Concerning audio sermons. خروج 19 باب 19 آیت. خدا نے آواز کے ذریعہ سے اسے جواب دیا. اعمال 9 باب 7 آیت. وہ خاموش کھڑے رہ گئے کیونکہ آواز تو سنتے تھے مگر کسی کو دیکھتے نہ تھے. کنسرننگ ویڈیو سرمنس. عبرانیوں 11 باب 13 آیت. مگر دور ہی سے انہیں دیکھ کر خوش ہوئے. انہیں دیکھ کر خوش ہوئے. ایک اور اینڈ ٹائم ویڈیو پروفیسی. مکاشفہ 11 باب 9 آیت. اور امتوں اور قبیلوں اور اہل زبان اور قوموں میں سے لوگ ان کی لاشوں کو 3.5 دن تک دیکھتے رہے. یہ آخری وقت کی نبوت ہے. اب ہم دیکھیں گے امثال 27 باب 1 آیت. کل کی بابت گھمنڈ نہ کر کیونکہ تو نہیں جانتا کہ ایک ہی دن میں کیا ہوگا. We see difference between God's prophecy and Satan's prophecy. بائبل کے نبوتی کلام کا کمال یہ ہے کہ نبوت یا پیشن گوئی پوری ہونے کے بعد اس کا پتہ چلتا ہے. اگر کوئی آپ کو اسپیسیفک ڈے یا اسپیسیفک ٹائم بتاتا ہے تو وہ شیطان کی طرف سے ہے. کل کی بابت بیٹا بھی نہیں جانتا. متی 24 باب 36 آیت. تو اپنی راہ لے. یونا 21 باب 22 آیت. پطرس نے کہا اس کا کیا حال ہوگا؟ یسوع نے کہا تجھ کو کیا، میرے پیچھے ہو لے. اس شیئرنگ میں ہم نے دیکھا کہ اکثر اوقات ہم حالات کو دیکھ کر پریشان ہو جاتے ہیں اور ہمارا روٹین ورک ڈسٹرب ہو جاتا ہے. ہمیں پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں. یہ تو خدا کا پروگرام کے مطابق نبوتی پیشن گوئیاں پوری ہو رہی ہیں. ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ خدا اپنی کلیسیا کو سنبھال لے. جو یسوع مسیح کو شخصی نجات دہندہ اور خداوند قبول کرتے ہیں، یسوع ان کو اپنے صلیبی کفارہ کے لہو میں چھپائے رکھتا ہے. ہم خدا پر بھروسہ رکھتے ہیں. آگے بڑھتے جانا ہے. پہلا کرنتھیوں 9 24 25. کیا تم نہیں جانتے کہ دوڑ میں دوڑنے والے دوڑتے تو سب ہی ہیں مگر انعام ایک ہی لے جاتا ہے. تم بھی ایسے ہی دوڑو تاکہ جیتو. ہر پہلوان ہر طرح کا پرہیز کرتا ہے. ہم پڑھتے ہیں 2 سیموئیل 23 باب 15-16 آیت میں. داؤد نے ترستے ہوئے پانی مانگا. 3 بہادر دشمن فلسطینیوں کے لشکر کو پار کر کے داؤد کے لیے پانی لائے. تنگ دروازہ سے داخل ہو، تو اپنی راہ لے. میں اس راہ پر 27 اکتوبر 1967 میں داخل ہوا اور یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ اور خداوند قبول کیا.
میری دعا ہے کہ ہم میں سے ہر ایک اس نجات کے راستے کو اختیار کرے۔ یونا 14 باب 6 آیت، آخر میں ہم اس کو سنیں گے۔ یسوع نے کہا کہ راہ اور حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلہ کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔ آمین۔